सजीला शानी से कहती है कि जब कि तुम्हारी ये नौकरी लगी है तुम बहुत ज़्यादा मसरूफ़ हो चुके हो, हर वक्त मसरूफ़ ही रहते हो। मैं तुम्हें कॉल करती हूँ तो तुम कॉल को बंद कर देते हो और मसरूफ़ होने का बहाना करते हो। आगे से आप देखेंगे सजीला काफ़ी ज़्यादा गिला करती है उससे और कहती है कि अब तुम्हें जल्दी से मुझे कहीं घुमाने लेके जाना है। इन दोनों को इकट्ठे की दोस्त और फाइक देख लेते हैं और वो देखकर काफ़ी ज़्यादा हैरान होते हैं और जाकर अपनी मंगेतर से कहता है कि देखो, ये तुम्हारी दोस्त जो है उसका जिससे वो प्यार करती है, मैंने उसे किसी और के साथ देखा और वो भी बड़े ही अच्छे अंदाज में देखा। यानी ऐसा लग रहा था जैसे उन दोनों की काफ़ी ज़्यादा मोहब्बत है आपस में। इस पर आप देखेंगे कि उसकी दोस्त शांसे की काफ़ी परेशान हो जाती है। उसको समझ नहीं आती, पहले तो वो सोचती है कि वो ये बात मत शेयर करे शांसे से कि वो परेशान हो जाएगी, लेकिन फिर वो कहती है फाइक को कि मुझे उसे बताना ही होगा, क्योंकि जैसे ही उसे पता चलेगा तो फिर ही कोई नया स्टेप ले सकेगी। ऐसा ना हो कि वो बेचारी किसी धोखे में पड़ी रहे, इसलिए मैं उससे बात करना ज़रूरी समझूंगी। इस पर वो उसको कॉल करती है और उसको कहती है कि मैं तुमसे बात करना चाहती हूँ, जो कुछ मैंने और फाइक ने देखा है वो तुमसे बयान करना चाहती हूँ। आगे से वो सारा माजरा सुनाती है कि एक लड़की देखी है उसने शानी के साथ, तो काफ़ी ज़्यादा वो दोनों आपस में अटैच थे। ये सुनकर शानज़े की आंखें खुली की खुली रह जाती हैं कि आखिर ये माजरा क्या है। उसे भी कुछ समझ नहीं आ रहा होता कि असल माजरा है क्या। वो काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाती है और उसकी दोस्त को कहती है कि मैं तो तुम्हें यही कहूँगी कि तुम फ़िलहाल कोई फ़ैसला मत करो, क्योंकि तुम्हें बहुत सोच समझ कर ये फ़ैसले करने होंगे, वरना मुश्किलात तुम्हारे लिए बढ़ सकती हैं और तुम अगर ऐसे हो तो मैं ये बर्दाश्त नहीं कर पाऊँगी। यानी कि तुम्हारी टेंशन तो मुझसे नहीं देखी जाएगी। इस पर वो कहती है कि तुम्हारा बहुत शुक्रिया कि तुमने मुझे ये सब कुछ बताया। मैं ध्यान रखूँगी और मैं शानी से ज़रूर पूछूँगी कि आखिर उसके दिल में ऐसी क्या बात है। शायद यही वजह है कि वो मुझसे नहीं प्यार करता या उसने कभी इस चीज़ का इजहार नहीं किया है। दूसरी तरफ आप देखेंगे कि बेहद परेशान है शानज़े का बाप और वो अपनी बीवी के पीछे पड़ा हुआ है। उसको कहता है कि जितनी जल्दी हो सके इस लड़के से पीछा छुड़वा लो, क्योंकि मैं इस लड़के को पता नहीं क्यों पसंद नहीं करता। उनकी और हमारी क्लास में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। ये चीज़ तो सोचनी चाहिए थी शानज़े को, लेकिन शानज़े ने कुछ भी नहीं सोचा और उसने बहुत ही गलत किया है। और मुझे आज अफ़सोस हो रहा है कि मेरी बेटी की पसंद इतनी घटिया भी हो सकती है। लेकिन अब देखेंगे कि शानज़े की माँ जो है वो उसका भरपूर साथ देती है और कहती है कि नहीं, आप जो सोच रहे हैं बिल्कुल गलत सोच रहे हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। मुझे नहीं लगता है कि उसकी चॉइस घटिया है, मुझे भी वो लड़का बहुत ही अच्छा लगा। इसलिए बेहतर यही है कि हम भी दोबारा इस टॉपिक पर बात ना करें, क्योंकि मैं जानती हूँ कि मेरी बेटी कभी कोई गलत फैसला नहीं करेगी। इस पर वो खामोश हो जाता है और कहता है देख लेना, क्योंकि ये ना हो कि कल को आप लोगों को पछताना पड़े, मेरी बेटी को पछताना पड़े। इसलिए आप देखेंगे कि वो उससे गुस्से से कहकर यहाँ से चला जाता है। दूसरी तरफ आप देखेंगे कि इस कदर एहसानात बढ़ते जा रहे हैं शानज़े के उसके शानी के घर वालों के ऊपर, जिसकी वजह से शानी काफ़ी ज़्यादा परेशान है। आगे से वो कहता है अपनी माँ को कि आप क्यों ये एहसानात को बंद क्यों नहीं कर देती, क्यों वो हम सब पे इतने एहसानात कर रही है, हमें उनके एहसान नहीं लेने हैं। कल को ऐसा ना हो कि वो आपसे कोई ऐसी चीज़ मांग ले जो आप ना दे सकें, तो फिर आप क्या करेंगी। इस पर आप देखेंगे कि उसकी माँ उसको समझाती है कि बेटा नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। अगर वो कुछ जान भी मुझसे मांगेगी तो मैं जान भी उसको देने को तैयार हूँ, क्योंकि मेरे बेटे ने और मेरे बच्चों के ऊपर जो उसके एहसानात हैं उनको मैं कभी नहीं चुका पाऊँगी। ये सब बातें सुनकर शानी खामोश हो जाता है। मुझे तो समझ नहीं आ रही कि वो साफ साफ क्यों नहीं बता रहा कि शानज़े ने इस चीज़ का इजहार किया है कि वो उससे प्यार करती है, क्यों बात को घुमा फिरा कर इस तरह की बातें कर रहा है। बहरहाल अब देखेंगे कि ड्रामे को लंबे करने के लिए ये सब कुछ तो करना ही पड़ता है। बहरहाल आप देखेंगे कि सजीला जो है वो भी काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड है। अब वो तो बस अब इन्हीं ख्वाबों में रहती
رہتی ہے اور روز آئے دن ضد کرتی رہتی ہے کہ مجھے گاڑی پہ جھولا جلاؤ، گاڑی پہ جھولا جلاؤ، اور اس کے پاس کوئی بھی سوال جواب نہیں ہے۔ شانی بھی تھوڑا پریشان ہے کہ اس کے پاس صرف اور صرف پیسے کے علاوہ اور کوئی بات ہی نہیں کرتی ہے۔ کبھی اس نے مجھ سے پیار کی بات نہیں کی، کبھی اس نے کوئی ایسی بات نہیں کی جس سے یہ میرا دل جیت لے، لیکن دوسری طرف شانزے ہے کہ ہر وقت ایسی باتیں کرتی ہے کہ میرا دل اس کی طرف کھینچا چلا جاتا ہے۔ لیکن اس میں اور اس میں کتنا فرق ہے، مجھے خود سمجھ نہیں آ رہا کہ آخر میں فیصلہ کروں تو کروں کیا، کیونکہ کبھی بھی مجھے سجیلا نے وہ اہمیت نہیں دی ہے جو اس کو دینی چاہیے۔ ہمیشہ وہ اہمیت اس کو شانزے نے ہی دی ہے۔ اس چیز کا تو اس کو بھی بڑے اچھے طریقے سے اندازہ ہے، لیکن شانزے کا بھی تو دل ٹوٹ رہا ہے۔ اس کو سمجھ نہیں آ رہی کہ آخر حقیقت ہے تو ہے کیا، کیونکہ وہ سمجھ رہی ہے کہ جو کچھ بھی ہے اس میں کوئی نہ کوئی گڑبڑ ضرور ہے جس کی وجہ سے وہ یہ سب کچھ نہیں مان رہا۔ لیکن دیکھیے گا کہ شانزے جو ہے وہ ملائے گی اس کی ماں کو، کیونکہ اس کی ماں کا اس نے دل جیت لیا ہے، اس لیے وہ اس سے اس بات کا کہے گی شانی کے متعلق تو وہ ایک دن ضرور مان جائے گی، اور وہ جانتی ہے کہ ایسا ہی ہوگا کیونکہ اسے اپنی محبت پہ پورا یقین ہے، اس لیے وہ یہ سارے قدم اٹھانے کو تیار ہو چکی ہے، اور اس کو سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ وہ کیا کرے، لیکن وہ اس چیز کو مانتی ہے کہ وہ ایک دن شانی کو حاصل کر وہ کافی زیادہ پریشان ہو جاتی ہے، اور اس کی دوست کو کہتی ہے کہ میں تو تمہیں یہی کہوں گی کہ تم فی الحال کوئی فیصلہ مت کرو، کیونکہ تمہیں بہت سوچ سمجھ کر یہ فیصلے کرنے ہوں گے، ورنہ مشکلات تمہارے لیے بڑھ سکتی ہیں، اور تم اگر ایسے ہو تو میں یہ برداشت نہیں کر پاؤں گی، یعنی کہ تمہاری ٹینشن تو مجھ سے نہیں دیکھی جائے گی۔ اس پر وہ کہتی ہے کہ تمہارا بہت شکریہ کہ تم نے مجھے یہ سب کچھ بتایا، میں دھیان رکھوں گی، اور میں شانی سے ضرور پوچھوں گی کہ آخر اس کے دل میں ایسی کیا بات ہے، شاید یہی وجہ ہے کہ وہ مجھ سے نہیں پیار کرتا، یا اس نے کبھی اس چیز کا اظہار نہیں کیا ہے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ بے حد پریشان ہے شانزے کا باپ، اور وہ اپنی بیوی کے پیچھے پڑا ہوا ہے، اس کو کہتا ہے کہ جتنی جلدی ہو سکے اس لڑکے سے پیچھا چھڑوا لو، کیونکہ میں اس لڑکے کو پتہ نہیں کیوں پسند نہیں کرتا، ان کی اور ہماری کلاس میں زمین آسمان کا فرق ہے، یہ چیز تو سوچنی چاہیے تھی شانزے کو، لیکن شانزے نے کچھ بھی نہیں سوچا، اور اس نے بہت ہی غلط کیا ہے، اور مجھے آج افسوس ہو رہا ہے کہ میری بیٹی کی پسند اتنی گھٹیا بھی ہو سکتی ہے۔ لیکن اب دیکھیں گے کہ شانزے کی ماں جو ہے وہ اس کا بھرپور ساتھ دیتی ہے، اور کہتی ہے کہ نہیں، آپ جو سوچ رہے ہیں بالکل غلط سوچ رہے ہیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہے، مجھے نہیں لگتا ہے کہ اس کی چوائس گھٹیا ہے، مجھے بھی وہ لڑکا بہت ہی اچھا لگا، اس لیے بہتر یہی ہے کہ ہم بھی دوبارہ اس ٹاپک پر بات نہ کریں، کیونکہ میں جانتی ہوں کہ میری بیٹی کبھی کوئی غلط فیصلہ نہیں کرے گی۔ اس پر وہ خاموش ہو جاتا ہے اور کہتا ہے دیکھ لینا، کیونکہ یہ نہ ہو کہ کل کو آپ لوگوں کو پچھتانا پڑے، میری بیٹی کو پچھتانا پڑے، اس لیے آپ دیکھیں گے کہ وہ اس سے غصے سے کہہ کر یہاں سے چلا جاتا ہے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ اس قدر احسانات بڑھتے جا رہے ہیں شانزے کے اس کے شانی کے گھر والوں کے اوپر، جس کی وجہ سے شانی کافی زیادہ پریشان ہے۔ آگے سے وہ کہتا ہے اپنی ماں کو کہ آپ کیوں یہ احسانات کو بند کیوں نہیں کر دیتی، کیوں وہ ہم سب پہ اتنے احسانات کر رہی ہے، ہمیں ان کے احسان نہیں لینے ہیں، کل کو ایسا نہ ہو کہ وہ آپ سے کوئی ایسی چیز مانگ لے جو آپ نہ دے سکیں تو پھر آپ کیا کریں گی۔ اس پر آپ دیکھیں گے کہ اس کی ماں اس کو سمجھاتی ہے کہ بیٹا نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے، اگر وہ کچھ جان بھی مجھ سے مانگے گی تو میں جان بھی اس کو دینے کو تیار ہوں، کیونکہ میرے بیٹے نے اور میرے بچوں کے اوپر جو اس کے احسانات ہیں ان کو میں کبھی نہیں چکا پاؤں گی۔ یہ سب باتیں سن کر شانی خاموش ہو جاتا ہے۔ مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ صاف صاف کیوں نہیں بتا رہا کہ شانزے نے اس چیز کا اظہار کیا ہے کہ وہ اس سے پیار کرتی ہے، کیوں بات کو گھما پھرا کر اس طرح کی باتیں کر رہا ہے۔ بہرحال اب دیکھیں گے کہ ڈرامے کو لمبے کرنے کے لیے یہ سب کچھ تو کرنا ہی پڑتا ہے۔ بہرحال اب دیکھیں گے کہ سجیلا جو ہے وہ بھی کافی زیادہ ایکسائٹڈ ہے، اب وہ تو بس اب انہی خوابوں میں رہتی ہے اور روز آئے دن ضد کرتی رہتی ہے کہ مجھے گاڑی پہ جھولا جلاؤ، گاڑی پہ جھولا جلاؤ، اور اس کے پاس کوئی بھی سوال جواب نہیں ہے۔ شانی بھی تھوڑا پریشان ہے کہ اس کے پاس صرف اور صرف پیسے کے علاوہ اور کوئی بات ہی نہیں کرتی ہے، کبھی اس نے مجھ سے پیار کی بات نہیں کی، کبھی اس نے کوئی ایسی بات نہیں کی جس سے یہ میرا دل جیت لے، لیکن دوسری طرف شانزے ہے کہ ہر وقت ایسی باتیں کرتی ہے کہ میرا دل اس کی طرف کھینچا چلا جاتا ہے، لیکن اس میں
اور اس میں کتنا फ़र्ق ہے۔ مجھے خود سمجھ نہیں آ رہا کہ آخر میں فیصلہ کروں تو کروں کیا، کیونکہ کبھی بھی مجھے سجیلا نے وہ اہمیت نہیں دی ہے جو اس کو دینی چاہیے۔ ہمیشہ وہ اہمیت اس کو شانزے نے ہی دی ہے۔ اس چیز کا تو اس کو بھی بڑے اچھے طریقے سے اندازہ ہے، لیکن شانزے کا بھی تو دل ٹوٹ رہا ہے۔ اس کو سمجھ نہیں آ رہی کہ آخر حقیقت ہے تو ہے کیا۔